الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک تنہا معبود برحق ہماری اور آپ کی ہر ایک بندگی ہماری اور آپ کی ہر ایک عبادت اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ریاضت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا جس کی بندگی ہماری اور آپ کی زندگی کی پہچان ہے جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے اور جس کی بندگی کرتے ہوئے اس سے ملاقات کے لیے اس دنیا سے رخصت ہو جانا آخرت میں ہماری اور آپ کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو حقوق کا سبق پڑھانے والا ہر انسان کو دوسروں کے حقوق پہچاننے والا بنانے والا اور ہر انسان کو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے فرض کیے گئے ہر انسان پر حقوق سے واقف کروانے والا بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو اللہ کے حقوق بندوں کے حقوق چھوٹے بڑوں کے حقوق اپنے نفس کے حقوق پاس پڑوس کے لوگوں کے حقوق حتی یہ کہ انسان تو انسان اس دنیا کے اندر ہمارے آس پاس جینے والے جانداروں کے حقوق تک سکھلائے بتلائے
خود عمل کر کے دکھلایا، اپنے ساتھ اپنے صحابہ کی تربیت کی جو ہر حق کو پہچاننے والے اور اس حق کو ادا کرنے والے تھے، اور دنیا کو یہ سبق پڑھایا سکھایا کہ دنیا میں انصاف اسی وقت قائم ہوتا ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید سے لے کر ایک معمولی سے معمولی انسان کے حق کی حفاظت کی جائے اور ہر حقدار کو اس کا حق دیا جائے۔ حاضرین گرامی، آج آپ حضرات و خواتین کے سامنے مجھے جس عنوان کی وضاحت کرنی ہے وہ ہیں آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق، یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھرانہ ہے، آپ کے اپنے جو رشتہ دار، آپ کے اپنے خاندان قبیلے کے جو لوگ ہیں، ان کے حقوق ہم اور آپ پر کیا ہیں، اسلامی شریعت نے ان کو کیا خصوصیت عطا فرمائی ہے۔ آپ اور میں یہ بات جانتے ہیں کہ ہم اہل سنت سلف صالحین کے نقش قدم پر چلنے والے لوگ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے حقوق کی پہچان رکھتے ہیں، صحابہ کے احترام اور ان کے تقدس کے تحفظ کو ہم اپنے دین و ایمان کی پہچان سمجھتے ہیں۔ تو اہل سنت کا معاملہ یہ بھی ہے کہ صحابہ کے ساتھ ساتھ آل بیت رسول پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے بھی حقوق کی پوری پہچان رکھتے ہیں اور ان کی ادائیگی کی بھی اتنی ہی فکر رکھتے ہیں جتنی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے حقوق کی رکھتے ہیں۔ اور حق تو یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کے پاس ایسی کوئی کیٹیگری نہیں ہے کہ کچھ لوگ صحابہ کے نام پہ ایک گروہ ہیں، کچھ لوگ اہل بیت کے نام پہ دوسرا گروہ ہیں، ایسی کسی تقسیم کو اہل سنت نہیں مانتے۔ یہ کچھ دوسرے لوگوں کا طریقہ ہے کہ اہل بیت کو ایک الگ گروہ مان کر صحابہ کو ان کے مقابلے میں دوسرا گروہ قرار دیں۔ اہل سنت کی نظر میں یہ سب کے سب مومنین ہیں، سب کے سب مسلمانوں میں سے ہیں، دین و ایمان میں اونچے سے اونچا مقام رکھنے والی جو شخصیتیں، جو ہستیاں گزری ہیں، جن کے فضائل متعدد حوالے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمائے یا نبی علیہ السلام نے اپنی زبانی بیان فرمائے، صحابہ اور آل بیت اور ان کے بعد تابعین، تبع تابعین، ائمہ دین، اہل علم، سب کے سب اسی سلسلے کی کڑی ہیں۔ یہ اہل سنت والجماعت کے پاس ایک مسلمہ حقیقت ہے۔ بھائیو، آج کی اس گفتگو میں سب سے پہلے جو مسئلہ مجھے آپ کے سامنے رکھنا ہے وہ یہ کہ ہمیں آج سماج اور معاشرے میں اہل بیت کی پہچان کروانے کی ضرورت ہے۔ لوگ جب اہل بیت یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کا نام لیتے ہیں، صرف چار نام لیتے ہیں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، حضرت علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد اور آپ کے اپنے چچیرے بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نواسے حضرت علی و فاطمہ کے فرزندان حسن و حسین، حسنین سیدہ شباب اہل الجنہ، جنت کے نوجوانوں کے یہ دونوں سردار، ان چار کے نام لیتے ہیں اور ان چاروں کے ساتھ نبی علیہ السلام کو شامل کر کے کہتے ہیں یہ پانچ ہیں، پنجتن پاک ہیں، یہ نام لوگ اپنی طرف سے دیتے ہیں۔ بھائیو، سب سے پہلا مسئلہ ہم اور آپ کو جو سمجھنا ہے وہ یہ کہ قرآن و سنت میں اہل بیت کسے کہا گیا؟ جب ہم اہل بیت کہتے ہیں، جب ہم خاندان رسول کہتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ کہتے ہیں، تو اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ وقت اجازت نہیں دیتا کہ پوری تفصیل میں جاؤں، مختصراً آپ کے سامنے میں گنا دیتا ہوں۔ خاندان بنی ہاشم میں سے جو بھی ایمان لائے اور ان میں سے جن کی بھی نسل آگے بڑھی ہے، یہ سب کے سب آل بیت رسول میں شامل ہیں۔ خاندان بنی ہاشم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محمد، آپ کے والد عبداللہ، ان کے والد عبد المطلب ہیں، عبد المطلب کے والد ہاشم ہیں۔ تو خاندان بنی ہاشم میں سے جتنے بھی لوگوں نے ایمان قبول کیا ہے اور ان کی نسل اگر آگے چلی ہے، تو یہ سب کے سب خاندان رسول میں سے ہیں، آل بیت رسول میں سے ہیں۔ اب کون سے گھرانے آگے بڑھے، کون سے گھرانوں کا سلسلہ آگے بڑھا؟ اہل علم نے لکھا ہے بڑے پانچ خاندان ہیں جن کا سلسلہ آگے بڑھا خاندان بنی ہاشم میں سے۔ ایک ہیں آل عباس، نبی کے چچا حضرت عباس کا گھرانہ۔ دوسرے ہیں آل حارث بن عبد المطلب،
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک اور چچا الحارث ابن عبد المطلب ہیں، ان کا گھرانہ آل الحارث ابن عبد المطلب، اور ان کے بعد ابو طالب کے تین فرزندان علی، عقیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد دونوں بھائی، اور تیسرے جعفر، جعفر بن ابی طالب، آل علی، آل جعفر اور آل عقیل، یہ گھرانے ہیں جن سے یہ سلسلہ آگے بڑھا. ان سب کو نظر انداز کر کے صرف آل علی کو آل بیت کہنا یہ اہل بیت کی پہچان میں ہونے والی حق تلفی، یہ اہل بیت کے حق میں ہونے والی کمی ہے. اہل بیت کی پہچان ہم اور آپ کو ہونی چاہیے. اور بعض اہل علم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بنو ہاشم و بنو المطلب شیء واحد، ہاشم کے تین بھائی تھے، ہاشم جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا ہیں، پر دادا ہیں، ان کے تین بھائی تھے، عبد شمس، نوفل اور المطلب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاندان بنی المطلب، جو بنی ہاشم کی طرح بنی المطلب دوسرے بھائی کا جو خاندان تھا، اس خاندان نے بنی ہاشم کے ساتھ ہمیشہ ساتھ دیا، ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے رہے. اس لیے اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ خاندان بنی ہاشم، خاندان بنی المطلب، یہ دونوں کے دونوں ایک ہیں. اس حدیث کی روشنی میں بعض اہل علم نے کہا خاندان بنی ہاشم کی طرح خاندان بنی المطلب میں سے بھی اگر کوئی ایمان کی راہ پر آ کر ان کا سلسلہ چلا ہے، چل رہا ہے، وہ بھی آل بیت رسول میں داخل ہے. ان کے ساتھ ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والیاں ہیں، نبی کے خاندان کا وہ بھی حصہ ہیں. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس آیت میں آپ دیکھیں سورہ احزاب کی یہ آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے آیت کے اس ٹکڑے سے پہلے بھی امہات المؤمنین کا تذکرہ فرمایا، اس آیت کے ٹکڑے کے بعد بھی امہات المؤمنین کا تذکرہ فرمایا. مختصر یہ کہ مسلسل امہات المؤمنین کا تذکرہ کرتے ہوئے انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت کا نام دیا. اللہ نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، اے گھر والیو، اہل بیت کا نام اللہ تعالیٰ نے خواتین کو، ان خواتین کو جو نبی کی ازواج مطہرات ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نام دیا. تو معلوم یہ ہوا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا گھرانہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اپنی اولاد اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کے بعد خاندان بنی ہاشم کا جو سلسلہ چلا، اور بعض اہل علم کے نظر میں خاندان بنی المطلب کا جو سلسلہ چلا وہ بھی، اور ازواج مطہرات بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت ہیں. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مولا القوم من انفسهم، کہ کسی بھی قوم کا اگر غلام ہے، زمانے جاہلیت میں جیسے ہوتا تھا اور ابتدائے اسلام میں ہوتا تھا کہ اگر کوئی غلام کسی خاندان کا ہوتا وہ اسی خاندان کا فرد سمجھا جاتا تھا، تو آل بیت رسول میں نبی علیہ السلام کے گھرانے کے جو خادم ہوئے وہ بھی آل بیت رسول کا جو مقام ہے یا جو مسائل ہے اس میں ان کے تابع سمجھے جائیں گے. یہ اہل سنت والجماعت کی نظر میں اہل بیت ہیں. حاضرین گرامی، اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کی تاکید کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ پر مختلف لوگوں کے مختلف حوالوں سے الگ الگ حقوق واجب قرار دی ہیں یا مستحب قرار دی ہیں. اللہ تعالیٰ نے مختلف لوگوں کے حقوق ہم اور آپ پر واجب یا مستحب قرار دیے، ایسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو گھرانہ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان لوگوں کی پہچان کے ساتھ ان کے حقوق کا لحاظ ہم اور آپ کو رکھنا چاہیے، ان کے حقوق کی ادائیگی کی فکر ہمارے اور آپ کے اندر ہونی چاہیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حجت الوداع سے واپس لوٹ رہے ہیں، غدیر خم کے مقام پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں. یہاں سے ایک تو مکہ سے آئے ہوئے جو قبیلے مکہ میں ملے تھے وہ مکہ سے نکل گئے، لیکن مدینہ کی سمت میں آنے والے جتنے لوگ تھے وہ اس مقام سے الگ ہونے والے تھے. یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا، اس میں آپ نے فرمایا انی تارکن فیکم ثقلین، صحیح مسلم کی روایت میں فرمایا میں تمہارے درمیان دو بڑی وزندار چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی پا
پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کا تذکرہ کیا، کہا یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اسے مضبوطی سے تھامے رہو، اسے ہرگز ہرگز نہ چھوڑو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو مضبوطی سے تھامے رہنے کا حکم دیا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا اذکرکم اللہ فی اہلی بیتی، اذکرکم اللہ فی اہلی بیتی، اذکرکم اللہ فی اہلی بیتی۔ تین تین مرتبہ اللہ کے نبی نے کہا میں میرے اپنے گھرانے والوں کے بارے میں، میرے اپنے قرابت داروں، میرے گھر والوں کے بارے میں تمہیں اللہ تبارک و تعالی کی یاد دہانی کرواتا ہوں۔ کیا مطلب ہے؟ اہل علم نے لکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ میں تمہیں یاد دلاتا ہوں کہ اگر تم میرے اہل بیت کے ساتھ صحیح برتاؤ کرو گے، ان کا احترام، ان کے حقوق کا خیال رکھو گے، تو اللہ کے پاس اس کا جو اجر ہے، جو ثواب ہے، میں تمہیں یاد دلاتا ہوں کہ وہ بہت بڑا ہے، جو اجر و ثواب ملنے والا ہے۔ اور ساتھ میں میں یہ بھی تمہیں یاد دلا رہا ہوں اگر اہل بیت کے معاملے میں کوتاہی ہوئی، حق تلفی ہوئی، ان کے ساتھ زیادتی ہوئی، کمی بیشی اگر ہوئی، تو پھر اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑ ہے، سزا ہے، تمہاری پوچھ گچھ ہے۔ میں تمہیں یاد دلاتا ہوں کہ وہ سزا بھی بڑی خطرناک ہوگی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے علماء اہل سنت والجماعت کے ساتھ ساتھ عوام اہل سنت کے پاس یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان قبیلے کے حقوق کی پہچان ہونی چاہیے اور ان کے حقوق کی ادائیگی کی فکر ہونی چاہیے۔ میں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے ان آل بیت کے حقوق کے سلسلے میں آئی ہوئی بڑی کچھ اہم باتیں رکھ دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ سب سے پہلی بات جو خاندان رسول کے سلسلے میں قرآن و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ ہم اس حقیقت کو تسلیم کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ السلام کی طرح نبی علیہ السلام کے گھرانے کو بھی فضیلت والا گھرانہ بنایا۔ اللہ تعالی نے آپ کے گھرانے والے کو بھی فضیلت والا گھرانہ بنایا۔ یاد رکھیے ایمان لانے والے صحابہ میں الگ الگ صحابہ کی الگ الگ حیثیتوں سے فضیلت ہے۔ کسی صحابی نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کر کے اللہ کے نبی کی زبانی خوشخبری پائی، کسی صحابی نے اپنے گھر میں نبی کی دو دو بیٹیاں اپنے گھر میں بیاہ کر لائیں اور فضیلت پائی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ساری قوم نے جس وقت جھٹلایا تھا اس وقت ساتھ دے کر فضیلت کمائی۔ الگ الگ حوالوں سے الگ الگ صحابہ کو فضیلتیں ہیں، ایسی ہی ایک فضیلت خاندان رسول کو بھی ہے، اور وہ فضیلت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس گھرانے کو فضیلت والا گھرانہ بنایا۔ دو حدیثیں آپ کے سامنے سناتا ہوں۔ پہلی روایت امام احمد نے مسند احمد کے اندر روایت کی ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کیا تو انسانوں میں سے جو بہتر طبقہ تھا اس میں اللہ تعالیٰ نے مخلوقات میں سے، معاف کیجئے، اللہ کے نبی نے کہا اللہ نے مجھے پیدا کیا تو مخلوقات میں سے جو سب سے بہتر مخلوق تھی اس میں اللہ نے مجھے پیدا کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان انسانوں کو قبائل میں بانٹا تو سب سے بہتر قبیلے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے شامل کیا، پھر ان قبیلوں کو یا اس قبیلے کو اللہ تعالیٰ نے گھرانوں میں بانٹا تو اللہ تعالیٰ نے سب سے بہتر گھر میں مجھے شامل فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس گھر سے نبی کا رشتہ، جس گھرانے میں نبی علیہ السلام پیدا ہوئے وہ گھر بہترین گھر ہے، اور اس گھر کو اللہ تبارک و تعالی نے فضیلت عطا فرمائی۔ حسب و نسب کا جو شرف ہے اس معاملے میں یہ گھرانہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انعام یافتہ ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے انتخاب ہے، یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ اس کے مقابلے میں نبی علیہ السلام سے صحیح مسلم کے اندر ایک اور روایت آتی ہے جس میں آپ نے اور زیادہ وضاحت کے ساتھ فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے خاندان اسماعیل میں سے کنانہ کا انتخاب کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو پتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹوں میں سے حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، اسماعیل علیہ السلام کے بعد سیدھے اللہ کے نبی ہی نبی ہوئے ہیں، البتہ حضرت اسحاق کے بعد حضرت یعقوب، حضرت یوسف، پھر اس کے بعد انبیاء بنی اسرائیل کا سلسلہ چلا جس کی آخری کڑی حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔
اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے خاندان اسماعیل میں سے کنانہ کا انتخاب کیا اور کنانہ میں سے اللہ تعالیٰ نے قریش کا انتخاب کیا، قریش میں سے اللہ تعالیٰ نے بنی ہاشم کا انتخاب کیا اور بنی ہاشم میں سے اللہ تعالیٰ نے میرا انتخاب کیا۔ سبحان اللہ، یہ حدیث بھی بتلاتی ہے کہ نبی علیہ السلام کے انتخاب کی طرح خاندان بنی ہاشم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب ہے۔ اس سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی علیہ السلام کے گھرانے کا یہ مقام ہے، اس فضیلت کو ہم مانیں کہ اس گھرانے کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت عطا فرمائی۔ ظاہر بات ہے یہ فضیلت ایمان کے ساتھ، یہ فضیلت توحید کے ساتھ، یہ فضیلت اتباع کتاب و سنت کے ساتھ ہے، ورنہ نبی کے گھرانے میں، نبی علیہ السلام کے گھرانے میں ابو لہب بھی ہوا خاندان میں سے تھا لیکن کافر ہوا تو اس کا تو کوئی مقام نہیں۔ کتنے ہوئے جو صحیح ایمان نہ لا سکے، تو بات یاد رکھیں خاندان کو یہ فضیلت حاصل ہے، اور ایمان کے بعد اگر کوئی حسب و نسب کا یہ شرف رکھتا ہے، تقوی کے ساتھ حسب و نسب کا یہ شرف رکھتا ہے، تو یہ زائد شرف ہے، مزید ایک شرف ہے جس کا اعتراف ہم سبھی اہل سنت کو ان آل بیت رسول کے سلسلے میں ہونا چاہیے۔ دوسری بات، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتلاتی ہے کہ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم آل بیت رسول سے خصوصی محبت کریں۔ ہم محبت کرتے ہیں ایمان والے ہونے کے اعتبار سے، صحابہ میں ہونے کے اعتبار سے، یا تابعی ہونے کے اعتبار سے، سارے کے سارے ایمان والے، سارے کے سارے صحابہ ہماری محبتوں کے مستحق ہیں۔ لیکن اگر کوئی نبی علیہ السلام کے خاندان کا فرد ہو، صحابی ہو، تابعی ہو، تو اس وجہ سے خصوصی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے ہونی چاہیے۔ امام ترمذی نے اپنی سنن کے اندر ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت عباس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، کہا اللہ کے نبی، یہ جو قریش کے دوسرے گھرانے ہیں، میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب وہ ہمارے گھرانے کو دیکھتے ہیں تو ان کے چہروں پہ ناراضگی نظر آتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو جنگیں ہوئیں، ان جنگوں میں قریش کے یہی خاندان آپ کے مقابل آئے تھے اور آپ کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ ان کو اس کی تکلیف ہے کہ ہمارے گھرانے یعنی آپ کے ذریعے ان کے خاندان کے بہت سارے لوگ مارے گئے جنگوں کے اندر۔ اب ایمان لانے کے بعد بھی ان کے دلوں میں کہیں نہ کہیں مجھے ناراضگی نظر آتی ہے، ان کے چہروں پہ نظر آتی ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کو سن کر اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ سنن ترمذی کی روایت میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے عباس، ان لوگوں کو چاہیے کہ اللہ اس کے رسول سے اگر محبت کرتے ہیں تو اللہ اس کے رسول سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ تم لوگوں سے بھی محبت کریں، تم لوگوں سے بھی محبت کریں۔ اور یہی روایت امام احمد نے اپنی کتاب فضائل الصحابہ کے اندر روایت کی، تو کہا ان لوگوں کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک میری رشتہ داری کا لحاظ رکھتے ہوئے تم سے محبت کرنے والے نہ ہو جائیں۔ اسی لیے بھائیوں، جو لوگ خاندان رسول میں سے ہیں، نبی علیہ السلام کے خاندان کے لوگوں میں سے، ان سے خصوصی محبت ہونی چاہیے، یہ اسلامی شریعت کا حکم ہے۔ تفصیل میں گئے بنا صرف ایک حدیث کا مزید حوالہ دے دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما سے متعلق یہ بات بیان فرمائی کا، اللہم انی احبہ، اے اللہ تبارک و تعالی، اس بچے سے، حسن سے مجھے محبت ہے، فاحبہ، اے اللہ تعالی تو بھی اس سے محبت کرنا، واحبہ من یحبہ، نہ صرف اس سے جو حسن سے محبت کرے، اے اللہ تعالی تو اس سے بھی محبت کرنا۔ اسلامی شریعت کی نظر میں خاندان رسول سے، اور خصوصی طور پہ حضرت حسن کے سلسلے میں آئی روایت تو حضرت حسن سے، اور ویسے عمومی طور پہ تمام آل بیت رسول سے محبت کرنا، یہ میرے اور آپ کے دین و ایمان کا ایک لازمی تقاضا ہے۔ ہم آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی کرتے ہیں۔ تیسری خصوصیت اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ عطا فرمائی کہ ہم جب نبی علیہ السلام پہ درود بھیجتے ہیں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو سکھاتی ہے کہ نبی علیہ السلام کے ساتھ آپ کے آل پر بھی درود بھیجی جائے، نبی علیہ السلام کے ساتھ آپ کے آل پر بھی درود بھیجی جائے۔ اور درود کیا ہے؟ اللہ سے یہ دعا کرنا کہ تیری رحمتیں اور برکتیں مسلسل ان پر نازل ہوتی رہیں، تیری رحمتوں اور برکتوں کا سلسلہ جاری رہے، ان پر تیری رحمتیں برکتیں نازل ہوتی رہے، یہ دعا کرنا، یعنی نبی علیہ السلام کے ساتھ نبی علیہ السلام کے آل پر بھی درود بھیجنا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں درود ابراہیم کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو سکھائے،
على محمد کے ساتھ وعلى آل محمد کہا, درود کی دعا بھی, برکت کی دعا بھی, یہ ساری کی ساری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آل محمد پر بھی برکتیں نازل ہوں, اس کی دعا کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا. اب یہ آل محمد کون ہیں؟ دو تفسیریں اہل علم نے کی. بعض اہل علم نے کہا آل محمد سے مراد امت محمد پوری کی پوری ہے, اور بعض اہل علم نے کہا آل محمد سے مراد خاص نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گھرانہ ہے. آپ یہ بات سمجھیں, چاہے پہلے معنی لیں یا دوسرا معنی لیں, ہر دو معنی میں آل بیت رسول اس دعا کے اندر ضرور شامل ہیں. اس لیے اس خاندان پر ہماری دعائیں یہ چلتی رہنی چاہیے. اسی لیے درود کے جو مختلف کلمات آئے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے درود کے جو کلمات ہمیں سکھائے گئے, ان میں سے ایک درود کے کلمات یہ بھی تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے درود کے ساتھ ساتھ وعلی ذریته وازواجه, اللہ تعالیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت یعنی آپ کے آل و اولاد پر, وازواجه اور آپ کے ازواج مطہرات پر بھی رحمتیں اور برکتیں نازل ہو. اس سے معلوم یہ ہوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان پر رحمتیں اور برکتیں نازل ہونے کی دعا کرتے رہنا یہ بھی آل بیت رسول کے حقوق میں سے. بھائیو, آل بیت رسول کے حقوق میں سے ایک اور حق یہ بھی ہے کہ بیت المال میں جب مال فیء آئے یا مال غنیمت آئے, مال فیء وہ مال ہوئے ہیں جو صحیح طریقے سے جب جنگ ہوتی اسلامی شریعت کے مطابق, جب جہاد ہوتا ہے تو بغیر جنگ کے دشمن میدان چھوڑ کے بھاگ جائے تو جو مال ملتا ہے وہ مال فیء کہلاتا ہے, اور اگر جنگ کے بعد مال حاصل کیا جاتا ہے اسے مال غنیمت کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال غنیمت کہاں کہاں خرچ کرنا چاہیے سورہ توبہ میں بیان فرمایا, دسویں پارے کی جو پہلی آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, اور مال فیء کہاں کہاں خرچ کرنا چاہیے سورہ حشر کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. دونوں ہی مقام پہ آپ پڑھ کر دیکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مال جو لوگوں میں تقسیم ہونے کے بعد بیت المال کو آتا ہے, اس بیت المال کو آنے والے مال غنیمت اور مال فیء سے ذوی القربا, نبی کے قرابت داروں کو, نبی کے گھرانے کو, نبی کے خاص گھر والوں کو اس مال میں سے مال دینے کا حکم دیا گیا. ایک پانچواں حصہ مال غنیمت کا بیت المال کو آتا ہے, اس پانچویں حصے کا پانچواں حصہ خمس الخمس یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال غنیمت میں سے آل بیت کو دینے کا حکم دیا. اسلامی شریعت صحیح بنیادوں پر اگر قائم ہو اور بیت المال کا نظام صحیح سے چلتا ہو تو مال غنیمت اور مال فیء آئے, یہ آل بیت رسول کا مسلسل حق ہے. کچھ لوگوں نے, شیعہ حضرات نے اس کا غلط مفہوم لیا اور غلط پریکٹس آج ان کے پاس موجود ہے, ان کے پاس یہ مسئلہ بدل دیا گیا. اب ان کے پاس مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بھی آدمی جو بھی مال کماتا ہے اس میں سے 20% مال آل بیت رسول کو دے دے, خمس کہتے ہیں, خمس دے دیا جائے. یاد رکھو قرآن مجید کی آیتیں صریح ہیں, مال فیء اور مال غنیمت میں سے مال دیا جاتا ہے, آدمی کی عام کمائی میں سے اللہ تعالیٰ نے یہ حق متعین نہیں کیا ہے. حاضرین گرامی, آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی ایک اور تعلیم ہم اور آپ کو یہ دی گئی ہے کہ ہم اور آپ ہمارے زکوٰۃ کا مال, عام صدقات نہیں, کسی کی مدد کے جذبے سے آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں وہ نہیں, زکوٰۃ کا جو مال خاص طور پر ہوتا ہے یہ زکوٰۃ کا مال آل بیت رسول کو نہیں دیا جائے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کو نہ دیا جائے. جیسے آج ہمارے اور آپ کے سماج میں بہت مشہور ہے جملہ, کہتے ہیں سید کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. یہ لفظ سید جو ہمارے سماج میں چل پڑا ہے, خاندان رسول کو سردار کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ ہمارے سر کا تاج ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانہ سادات ہیں, اس معنی میں سید کہا جاتا ہے. یاد رکھیں بھائیو, ہمارے اس ملک کے اندر بر صغیر کے اندر سید کا لقب بہت عام ہے, جو خاندان رسول میں سے وہ بھی لگاتے ہیں, اور بہت سارے ایسے بھی ہیں جو حقیقت میں خاندان رسول میں سے نہیں لیکن پھر بھی سادات کہے جاتے ہیں, سید کا لفظ ان کے نام کے ساتھ لگتا ہے. مسئلہ یہ ہوگا جو واقعتاً نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھرانے سے ہو, ان کے لیے یہ مسئلہ ہوگا کہ زکوٰۃ کا مال ان کو نہیں دیا جائے گا. کیوں نہیں دیا جائے گا؟ یہ محرومی کی بات نہیں, یہ ان کی عزت اور شرف کی بات. کیسے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جو مال ہے زکوٰۃ کا مال, انما ہی اوساخ الناس لا تحل لمحمد ولا لآل محمد,
یہ لوگوں کا میل کچیل ہے، یہ محمد اور آل محمد کے لیے لائق نہیں ہے کہ لوگوں کا میل کچیل ان کو دیا جائے۔ بھائیو، یہ جو مال آدمی زکات کے نام پہ نکالتا ہے، یہ مال آدمی کے بقیہ مال کو پاک کرتا ہے، تو گویا یہ میل کچیل ہے۔ یہ مال آدمی جب نکالتا ہے اپنے دل میں مال کی جو بیجا محبت بیٹھی ہوتی ہے وہ نکالتا ہے، یہ مال میل کچیل ہے۔ اسی لیے زکات کا مال اللہ تعالیٰ نے کچھ مجبوروں کو، ضرورت مندوں کو، یا پھر مسلمانوں کی عام مصلحتیں جو متعین طور پہ آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، ان میں خرچ کرنے کا حکم دیا ہے، وہ ان کے لیے حلال ہے، ان کے لیے پاک ہے۔ لیکن آل بیت رسول کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ فرمایا کہ اگر یہ ضرورت مند ہوں ان کو بیت المال سے مال دیا جائے گا، یا مسلمان اپنے پاکیزہ اور اچھے مال سے بطور تحفہ، بطور ہدیہ ان کو دیں۔ یہ اسلامی شریعت نے سکھایا، لیکن لوگوں کی زکات ان کو نہیں دی جائے گی، یہ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو بتلایا۔ حاضرین گرامی، یہ آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق اسلامی شریعت کی تعلیمات کا اہم خلاصہ اور نچوڑ ہے۔ ہمیں ان حقوق کا خیال رکھنا چاہیے۔ میں آپ کو بتاؤں، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین ان معاملات میں سب سے زیادہ آل بیت کا حق کا خیال رکھنے والے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ وہ کہا کرتے تھے، ارقبوا محمدا فی اہلی، لوگوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنا۔ اللہ کے نبی کے انتقال کے بعد جب آپ دنیا سے چلے گئے، اب لوگوں کو تمنا ہے ہم خدمت کر لیتے، ہم اپنی محبت کا اظہار کر لیتے، ہم ان کے ساتھ اپنی عقیدت کا مظاہرہ کر لیتے۔ کہ ارقبوا محمدا فی اہلی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب ان کے گھر والوں میں تلاش کرو، اب ان کے گھر والوں میں تلاش کرو۔ اور اسی بات کا خیال رکھتے ہوئے صحیح بخاری و مسلم کی روایت کے مطابق حضرت علی سے حضرت ابو بکر نے کہا، صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لقرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احب الی ان اصل من قرابتی، کہا میں اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھوں، ان پر اپنا مال خرچ کروں، ان کے ساتھ بہتر معاملہ کروں، اس کے مقابلے میں مجھے زیادہ پسند یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان قبیلے کے ساتھ زیادہ بہتر سلوک کرو۔ مجھے نبی کے خاندان اور گھرانے کی خدمت کر کے جتنا اچھا لگتا ہے، مجھے خود اپنے گھرانے کے لوگوں کی خدمت کر کے مجھے اتنا اچھا نہیں لگتا۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ دیکھیں، حضرت عمر کے زمانے میں فتوحات بہت ہوئیں، بیت المال میں مال بہت زیادہ آنے لگا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک سلسلہ جاری کیا، وہ سلسلہ یہ تھا کہ بیت المال سے ہر مسلمان کو وظیفہ جاری کر کیا جاتا، ہر مسلمان کو وظیفہ دیا جا رہا تھا۔ اس وظیفہ جاری کرنے کے لیے رجسٹر، دیوان ترتیب دینے کی بات آئی، رجسٹر تیار کرنے کی بات آئی کہ کون کون ہوئے، کتنے لوگ ہیں، ایک گھرانے میں کتنے بالغ مرد ہیں، عورتیں، جن کو یہ مال دیا جانا چاہیے۔ جب دیوان تیار کرنے کی بات آئی تو دیوان لکھنے والے کاتب نے حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا میں آپ کے نام سے ابتدا کروں، پہلا نام آپ کا لکھوں؟ اس لیے کہ خلیفہ ہیں، آج بھی دنیا کی حکومتوں میں یہ نظام ہے، کہتے ہیں پریسیڈنٹ پہلا جو ہے سٹیزن ہوتا ہے، پریسیڈنٹ کسی بھی ملک کا وہ پہلا شہری ہوتا، آج بھی دنیا کے قانون کہتے ہیں۔ اسی قسم کی بات اس نے پوچھی، کاتب نے پوچھا کہ عمر آپ کے نام سے ابتدا کروں، خلیفہ وقت ہیں۔ حضرت عمر ابن خطاب نے کہا مجھے اللہ نے جہاں رکھا ہے وہاں رکھو، اس دیوان کا رجسٹر کا آغاز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان سے کرو، نبی کے خاندان سے اس کی ابتدا ہونی چاہیے۔ یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا۔ بھائیو، مثالیں بہت ساری ہیں، وقت اجازت نہیں دیتا کہ تفصیل میں جاؤں۔ ایک مرتبہ خود حضرت عمر نے حضرت عباس سے کہا کہ اے عباس، جس دن آپ نے اسلام قبول کیا مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اگر میرا باپ خطاب بھی اسلام قبول کرتا تو مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی۔ خطاب، حضرت عمر کا باپ، ایمان نہیں لایا، وہ ایمان نہیں لایا۔ حضرت عمر کہتے اگر وہ ایمان لاتا تو مجھے جتنی خوشی ہوتی اس سے کہیں زیادہ خوشی مجھے واقعتاً ہوئی اس دن جس دن آپ اسلام لائے۔ کیوں؟ کہا اس لیے کہ جس دن آپ اسلام لائے اس دن میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس قدر خوش ہوتے دیکھا ہے، اس خوشی کے بعد آپ کا اسلام مجھے خود میرے اپنے باپ کے اسلام سے زیادہ پسندیدہ۔ یہ صحابہ تھے جو آل بیت رسول سے محبت کرتے تھے۔ بھائیو، یہ بات یاد رکھو،
اہل سنت والجماعت کے پاس یہ مسئلہ متفق علیہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے سلسلے میں دو باتیں آپ کو یاد رکھنی چاہیے. ایک بات تو یہ کہ صحابہ اور آل بیت آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیر و شکر تھے, وہ دشمن نہیں تھے, وہ ایک دوسرے کے مخالف نہیں تھے, وہ ایک دوسرے سے انسانی بنیادوں پہ اکا دکا باتیں اگر کبھی ہوں تو ہوں, ورنہ دل سے ایک دوسرے کو چاہنے والے, ایک دوسرے کی قدر کرنے والے, احترام کرنے والے تھے. آپ اگر دیکھو خلافت ابو بکر میں حضرت علی ان کے وزیر تھے, خلافت عمر میں حضرت علی ان کے مشیر تھے, وزیر تھے, خلافت عثمان میں حضرت علی ان کے ساتھ تھے. آپ یہ بات یاد رکھو کہ خاندان رسول اور صحابہ کرام کے درمیان خاندانی رشتے داریاں تھیں. اگر دشمنی ناراضگی ہوتی ایک کے گھر کی بیٹی دوسرے کے گھر میں نہیں دی جاتی. یہ تاریخ گواہ ہے, آپ پڑھ کر دیکھیں. نبی کے خاندان کے گھرانے کی بہت ساری لڑکیاں صحابہ کے گھرانوں میں تھی, اور صحابہ کے گھرانوں کی بہت ساری بیٹیاں لڑکیاں آل بیت رسول کے گھرانے میں تھیں. تاریخ اس کی سب سے بڑی گواہ ہے, یہ خود سب سے بڑی دلیل ہے کہ صحابہ اور آل بیت میں کسی قسم کی دشمنی اور ناراضگی نہیں تھی. اتنا ہی نہیں, نبی علیہ السلام کے زمانے کے بعد بھی, نبی کی زندگی میں بھی صحابہ میں سے دسیوں نہیں اہل سنت کے اندر مسلسل آل بیت رسول کے گھر کے افراد کے نام پر نام رکھے جاتے ہیں. علی نام اہل سنت میں صحابہ کے بچوں میں ملے گا آپ کو, آپ کو حسن نام ملے گا, حسین ملے گا, فاطمہ ملے گا, زینب ملے گا, ام کلثوم ملے گا, رقیہ ملے گا. نبی علیہ السلام کے گھرانے کے جو افراد تھے ان کے نام آپ کو صحابہ کے گھرانوں میں ملے گے, اور یہی ماجرا آل بیت رسول کے گھرانوں میں آپ کو ملے گا کہ نبی علیہ السلام کے خاندان کا جو سلسلہ چلا ان کے گھر میں بچوں کے نام ابو بکر تھے, ان کے گھروں میں بچوں کے نام عمر تھے, ان کے گھروں میں بچوں کے نام عثمان تھے, ان کے گھروں میں لڑکیوں کے نام عائشہ تھے, ان کے گھروں میں بچیوں کے نام حفصہ تھے. یہ صحابہ اور آل بیت میں محبت کا معاملہ تھا. آج سوشل میڈیا کے اس دور کے اندر آپ دیکھیں گے, بالخصوص محرم کے اس مہینے میں ایک فضا بنائی جاتی ہے کہ آل بیت رسول مظلوم تھے اور ظلم کرنے والے ان صحابہ میں سے تھے یا صحابہ میں سے بعض تھے وغیرہ. جھوٹ ہے, یہ تاریخ کا بڑا جھوٹ ہے. اس لیے بھائیو اس حقیقت کو یاد رکھو, یہ پہلی بات یاد. اور دوسری بات یاد رکھو بھائیو, آل بیت رسول کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت عطا فرمائی, لیکن ایمان والوں کو فضیلت کے جو اسباب ہیں اللہ تعالیٰ نے متعدد رکھے ہیں. کسی بھی شخصیت کا مقام متعین کرتے ہوئے کسی ایک حوالے کو دیکھ کر اس کا مقام متعین نہیں ہوتا, اس کے جملہ معاملات کو دیکھ کر اس کا مقام متعین ہوتا ہے. اسی بنیاد پر آل بیت رسول کی خصوصی مقام, خصوصی محبت کے باوجود اہل سنت کا بالاتفاق یہ فیصلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کے ذریعے دین میں جو درجہ بندی رکھی ہے اس کے مطابق سب سے پہلا اگر مقام ہے تو وہ ابو بکر کا ہے, پھر عمر کا ہے, پھر عثمان کا ہے, پھر علی کا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین کے ساتھ عشر مبشرہ کا مقام ہے. عشر مبشرہ کے بعد آپ اگر دیکھنا چاہیں اہل بدر کا مقام ہے, اہل احد کا مقام ہے, صلح حدیبیہ میں جو شریک تھے ان کا مقام ہے, فتح مکہ میں جو شریک ہوئے ان کا مقام. اللہ تعالیٰ نے درجہ بندی رکھی, اسلامی شریعت نے جو درجہ متعین کیا اہل علم نے اس کو واضح طور پہ متعین کیا ہے. اس لیے کہ کسی آدمی کے پاس ایک دو تین چار چھ سے آٹھ فضیلتیں ہو سکتی ہیں, مجموعی فضیلتوں کو اکٹھا کر کے جو درجہ متعین ہوتا ہے وہی درجہ حقیقی درجہ. اسی لیے حضرت ابو بکر اور عمر و عثمان کو حضرت علی سے پہلے مقام اہل سنت دیتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا خاندان آل بیت کے ساتھ کسی قسم کی حق تلفی کو جائز سمجھتے ہیں. یاد رکھو نواصب ناصبی ایک قبیلہ تھا, ایک کچھ افراد تھے جو ملک شام میں زیادہ تر رہتے تھے, اور ایسے ہی خوارج جو خود حضرت علی کی فوج میں رہتے تھے, یہ دونوں کے دونوں آل بیت رسول کے ساتھ دشمنی کیا کرتے تھے. اہل سنت نے ناصبیت کو بدعت شمار کیا, نواصب کو کہا یہ اللہ کے نبی کے گھرانے کے دشمن ہیں, یہ بدعتی ہیں, یہ گمراہ ہیں. اہل سنت کی نظر میں ناصبیت جدا ہیں. اب اگر کوئی آدمی اہل سنت کو ہی اگر ناصبی کہنا شروع کر دے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یا تو وہ تاریخ صحیح سے جانتا نہیں ہے, یا پھر یہ کہ وہ اہل سنت پہ بے جا اور غلط الزام لگا رہا ہے. بھائیو ان حقیقتوں کو یاد رکھتے ہوئے اہل بیت کے ساتھ ہمیشہ احترام کا,
उनके हकूक को पहचानने का, मोहब्बत का रिश्ता कायम रखने की कोशिश करें। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, तमाम सामईन को, तमाम खवातीन को अहले बैत का कदरदान बनाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ, नबी अलैहि सलाम के घराने से भी अकीदत, मोहब्बत, एहतराम का ताल्लुक रखने की तौफीक अता फरमाए, और इनमें से जो भी ईमान की हालत में हमसे पहले गुजर गए उनको अपने लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की रोशनी में उसवा और नमूना बनाकर उनकी सीरतों से सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। सहाबा की सीरत भी सबक रखती है, आले बैत रसूल की सीरत भी सबक रखती है। हम यकसा तौर पे दोनों से मुस्तफीद होने वाले बने। अल्लाह हम और आपको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।